बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों। अल्लाह आपको हमेशा खुश रखे, आमीन सुम्मा आमीन। प्यारे दोस्तों, रमज़ान का महीना शुरू हो चुका है और रोज़े रखना हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है। लेकिन हमारे जहन में यह सवाल आता है कि रोज़ा कबूल हुआ है या नहीं, यानी रोज़ा कबूल होने की क्या निशानी है। प्यारे दोस्तों, तो बने रहे इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। आप लोग वीडियो के बीच से ही कट कर कर चले जाते हैं और कहते हैं कि यह चीज़ नहीं बताई, वह चीज़ नहीं बताई। इसलिए आपसे दरखास्त है, वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। इस वीडियो को लाइक कर दें। हम आपको इस वीडियो में सब कुछ बताने वाले हैं। प्यारे दोस्तों, रोज़ा रखना तो एक बड़ी बात है, लेकिन उससे बड़ी बात यह है कि हमारा रोज़ा कबूल होना चाहिए। यानी कि जो अमल हम कर रहे हैं उसका करना बहुत बड़ी बात नहीं है, बल्कि हमारे उस अमल को अल्लाह तबारक व ताला कबूल फरमा ले, यह बड़ी बात है। हम रोज़ा रख रहे हैं, यह तो फ़र्ज़ है, लेकिन अल्लाह तबारक व ताला हमारा रोज़ा कबूल कर ले, यह उससे भी बड़ी बात है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह पाक फरमाते हैं कि इंसान का हर नेक अमल खुद उसी के लिए है, मगर रोज़ा की वह खास मेरे लिए है और मैं ही इसका बदला दूंगा। और रोज़ा गुनाहों की एक ढाल है। अगर कोई रोज़े से हो तो उसे फहश गोई न करनी चाहिए और न शोर मचाए। अगर कोई शख्स उसको गाली दे या लड़ना चाहे तो उसका जवाब सिर्फ यह हो कि मैं एक रोज़दार आदमी हूँ। उस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान है, रोज़ेदार की मुँह की बू अल्लाह ताला के नज़दीक मुश्क की खुशबू से भी ज़्यादा बेहतर है। रोज़ेदार को दो खुशियाँ हासिल होंगी, एक तो जब वह इफ्तार करता है तो खुश होता है, और दूसरी जब वह अपने रब से मुलाकात करेगा तो अपने रोज़े का सवाब पाकर खुश होगा। तो चलिए प्यारे दोस्त, जिस टॉपिक पर हमने वीडियो बनाया है उस टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। रोज़ा कबूल होने की 3 निशानियाँ हम आपको बताते हैं। अगर आपका रोज़ा कबूल होगा तो कुछ ऐसी चीज़ें ज़ाहिर हो जाएंगी जिससे आप यह समझ सकते हैं कि हमारे रोज़े को अल्लाह तबारक व ताला ने कबूल फरमा लिया है। प्यारे दोस्तों, जब कोई इंसान रोज़ा रखता है तो फिर वह बहुत सारे एहतियात करता है कि कहीं ऐसा ना हो कि हमारा रोज़ा मकरूर भी हो जाए। रोज़ा मकरूर होने से भी उसको डर लगता है, क्योंकि सबसे पहली बात तो उसने खाना पीना छोड़ दिया है। पान गुटखा खाने वाले ने वह खाना छोड़ दिया है, तो वह सोच रहा होता है कि अब ऐसा ना हो कि हमारी छोटी सी गलती की वजह से हमारा रोज़ा कहीं बर्बाद ना हो जाए। और यह सोचना भी चाहिए, क्योंकि इसका जो सवाब है, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत का एक दरवाज़ा है जिसे रैयान कहते हैं। क़यामत के दिन इस दरवाजे से सिर्फ रोज़दार ही जन्नत में दाखिल होंगे, उनके सिवा कोई और इसमें से नहीं दाखिल होगा। पुकारा जाएगा, रोज़ेदार कहाँ है? तो वे खड़े हो जाएंगे और उनके अलावा कोई और इसमें दाखिल नहीं होगा। जब ये लोग अंदर चले जाएंगे तो यह दरवाज़ा बंद कर दिया जाएगा, फिर इस दरवाजे से कोई अंदर नहीं जा सकेगा। तो हमने इससे पहले भी बहुत सारी वीडियो में यह बात कही कि जब भी हमारी इबादत यानी हमारी नमाज कबूल होती है अल्लाह तबारक व ताला की बारगाह में, तो कौन सी निशानी नज़र आती है, यानी कैसे पता चलता है कि हमारी नमाज कबूल हो गई। जैसे अगर आपने नमाज पढ़ी, मसलन आपने फ़जर की नमाज़ पढ़ी, फ़जर की नमाज़ पढ़ने के बाद आपने ज़ोहर की नमाज़ भी पढ़ ली, यानी आपको ज़ोहर की नमाज़ पढ़ने की तौफ़ीक मिल गई, तो इस बात की निशानी है कि आपकी फ़जर की नमाज़ को अल्लाह तबारक व ताला ने कबूल फरमा लिया। तो ऐसा क्यों कहा? क्योंकि आपके दरवाजे से ना जाने रोज़ाना कितने लोग गुज़रते होंगे। तो क्या आपने किसी को घर के अंदर बुलाते हैं? नहीं ना, यानी आप जिनसे मोहब्बत करते हैं, जो अपने खास है, उनको बुलाते हैं। अगर कोई एक बार आपके घर आ गया और आपको अगर उसका आना बहुत अच्छा लगा, तो फिर आप उसे फिर से बुलाएंगे कि भाई आ जाओ, आप थोड़ी देर बैठो, हम बातें करते हैं, गुफ्तगू करते हैं।
یعنی جب کسی انسان کو آپ کا کوئی کام اچھا لگتا ہے یا اس کا رویہ اچھا لگتا ہے تو آپ اسے بار بار اپنے پاس بیٹھانا چاہتے ہیں، اس سے باتیں کرنا چاہتے ہیں۔ اسی طرح سے جب اللہ تعالیٰ کسی کی نماز کو قبول فرما لیتا ہے تو پھر اگلی نماز کی ان کو توفیق عطا فرما دیتا ہے، وہ اگلی نماز بھی پڑھ لیتا ہے۔ جب اللہ اسے پڑھنے کی توفیق دیتا ہے تو یہ نشانی ہوتی ہے کہ پچھلی نماز کو اللہ تعالیٰ نے قبول فرما لیا ہے۔ اور ہمیں اگر نماز پڑھنے کا وقت نہیں مل رہا ہے تو ہم یہ نہ سوچیں کہ ہمیں وقت نہیں مل رہا اس لیے ہم نے نماز نہیں پڑھی، بلکہ یہ سوچا کرے کہ ہم کتنے بڑے گناہ گار ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنے سامنے کھڑا کرنا بھی پسند نہیں کیا۔ اسی طرح سے روزہ، اگر ہم نے ایک روزہ رکھا اس کے بعد ہم نے اگلا روزہ بھی رکھ لیا تو یہ اس بات کی نشانی ہو گئی کہ ہمارے پچھلے روزے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قبول فرما لیا۔ لیکن اس کا مطلب ہے یا نہیں کہ آپ روزہ رکھ کر بھی غلط کام کر رہے ہیں، جھگڑا کر رہے ہیں، گالی گلوچ کر رہے ہیں، جو نہیں دیکھنا چاہیے وہ دیکھ رہے ہیں، جو نہیں سننا چاہیے وہ سن رہے ہیں، یعنی وہ سارے کام آپ کر رہے ہیں روزہ رکھ کر جن سے اللہ تعالیٰ نے روکا ہے، اور پھر آپ اپنی ہٹ کرمی روزہ رکھ رہے ہیں کہ ہمیں تو روزہ رکھنا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر کوئی شخص جھوٹ بولنا اور دغا بازی کرنا نہ چھوڑے تو اللہ تعالیٰ کو اس کی کوئی ضرورت نہیں کہ وہ اپنا کھانا پینا چھوڑ دے۔ ہمیں تو پیاس لگتی نہیں ہے تو میرے دوستو، اگر آپ کو پیاس لگتی نہیں ہے تو پھر بھی آپ روزہ رکھ رہے ہو تو پھر آپ کے روزہ رکھنے کا کیا مطلب ہے؟ انسان کمزور ہے اور اللہ کو یہی ادا تو پسند ہے کہ دیکھو میرے بندے کو بھوک بھی لگی رہی ہے، پیاس بھی لگ رہی ہے، لیکن پھر بھی میرے لیے بھوکا ہے۔ انسان افطار کرنے کے لیے بیٹھتا ہے اور جیسے ہی اذان ہوتی ہے اور اذان ہونے سے پہلے اللہ فرشتوں میں فرماتے ہیں کہ دیکھو میرے بندے کے سامنے کھانا رکھا ہے، پانی بھی رکھا ہے، دیکھو اسے کوئی انسان دیکھ بھی نہیں رہا۔ اے فرشتوں، اس کو بھوک لگی ہے، کھانا بھی اس کے سامنے ہے، لیکن یہ کھانا کیوں نہیں کھا رہا ہے؟ تو فرشتے جواب میں یہ کہتے ہیں کہ مولا، اس کو تیری محبت نے روکے رکھا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں سے فرماتے ہیں کہ اس کے سامنے پانی رکھا ہے، یہ پانی کیوں نہیں پیتا؟ تو فرشتے کہتے ہیں کہ اے میرے مولا، اسے تیرے ڈر اور خوف نے روکے رکھا ہے۔ اللہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں ایسے روزدار کو دیکھ کر، اور جیسے ہی اذان ہوتی ہے تو انسان کھانا شروع کر دیتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں دیکھو میں نے اسے اجازت دے دی تو کس طریقے سے کھانا کھا رہا ہے۔ یہ ادا اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہوتی ہے۔ تو کسی انسان کا روزہ اللہ تعالیٰ قبول فرما لیتا ہے تو اس کو ذہنی سکون ملتا ہے، دل میں تقویت حاصل ہوتی ہے، اگلے روزے کی توفیق ملتی ہے۔ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ روزہ رکھ کے کمزور ہو گئے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ جب انسان کا روزہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول فرما لیتے ہیں تو اس انسان کے اندر ایک اندرونی طاقت اس کو ملتی ہے۔ اگر اوپر سے وہ دکھ رہا ہوگا کمزور ہے، لیکن اندر سے اسے ایک طاقت اور قوت ملتی ہے، وہ بندہ خود محسوس کرنے لگتا ہے کہ یہ روزے کا کمال ہے، اس لیے روزے کو ہرگز نہ چھوڑے۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے رمضان میں بنا کسی شریعت کے عذر کے ایک دن کا روزہ توڑ دیا تو اس کی قضا زمانہ بھر کے روزے بھی نہیں کر سکیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، روزہ اور قرآن بندے کے لیے سفارش کریں گے۔ روزہ عرض کرے گا، رب جی میں نے دن کے وقت کھانے پینے اور خواہشات سے اسے روک رکھا، اس کے متعلق میری سفارش قبول فرما۔ اور قرآن عرض کرے گا، میں نے اسے رات کے وقت سونے سے روکے رکھا، اس کے متعلق میری سفارش قبول فرما۔ ان دونوں کی سفارش قبول کی جائیں گی، اور ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ بھی پورے روزے رکھیں گے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے، آمین۔ دوستو، امید ہے آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوں گی۔ اگر ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں
اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ ایسی ہی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے، اور اللہ تعالیٰ کے 99 نام میں سے ایک نام کمنٹ باکس میں ضرور لکھیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔